क्योंकि वो बुजुर्गी हम्द सिताइश सारे सजदों के लायक है। हालेलुया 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 हालेलुया। उसकी तमजीद हो। हालेलुया। करोबियां भी उसकी तमजीद करते हुए उसको मुबारक कहते हैं। सराफीम उसके हजूर में झुकते हुए उसको कदूस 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 पुकारते हैं। हालेलुया। आइए मेरे साथ मिलकर निकालिएगा मत्ती की इंजील उसका 27वां बाब। मत्ती की इंजील उसका 27वां बाब, उसकी 38वीं आयत से। मत्ती की इंजील 27वां बाब उसकी 38वीं आयत। उस वक्त उसके साथ 2 डाकू मसलूब हुए, एक दाहिने और एक बाएं, और राह चलने वाले सर हिला हिलाकर उसको लान तान करते और कहते थे, ए मकदिस के ढाने वाले और 3 दिन में बनाने वाले, अपने तई बचा। अगर तू खुदा का बेटा है तो सलीब पर से उतरा। इसी तरह सरदार काहिन भी फकीरों और बुजुर्गों के साथ मिलकर ठट्ठे से कहते थे, इसने औरों को बचाया, अपने तई नहीं बचा सकता। ये तो इस्राएल का बादशाह है। अब सलीब पर से उतारा है तो हम इस पर ईमान लाए। इसने खुदा पर भरोसा किया है। अगर वो इसे चाहता है तो अब इसको छुड़ा ले, क्योंकि इसने कहा था मैं खुदा का बेटा हूँ। इसी तरह डाकू भी जो उसके साथ मसलूब हुए थे उस पर लान तान करते थे। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। तशरीफ रखिएगा। मेरे अजीजों, आज अगर आपने फेसबुक पर या व्हाट्सएप के उस ग्रुप के अंदर पढ़ा है तो आज हमारे इस सरमन का टॉपिक किसी को याद है क्या है? सलीब पर किसने क्या देखा? सलीब पर किसने? द क्रॉस हु सॉ व्हाट। सलीब पर किसने क्या देखा? मसीह की सलीब एक ऐसा माजरा है जिसके बायस मसीह तारीख में जिंदा नहीं बल्कि तारीख उसके बायस जिंदा है। अगर हम ये कहें कि खुदावन यीशु मसीह जो है वो सलीब के बायस नहीं, तारीख के बायस नहीं, बल्कि तारीख खुदावन यीशु मसीह की सलीब के वसीला से जिंदा है। और अगर हम ये कहें कि सलीब के अंदर बहुत ज्यादा गहराई पाई जाती है, इसकी कई तहें हैं, कई सिमतें हैं, कई जाविये हैं, और एक इंसानी उम्र इसको समझने के लिए नाकाफी है कि इसकी गहराई को, इसकी सिमतों को, इसकी तहों को समझने के लिए हमें एक नहीं बल्कि कई उम्रें चाहिए। और बल्कि तारीख अगर हम देखें तो तारीख में सबसे ज्यादा खूबसूरत जो चीज है वो सलीब है। दौलतमंद है, खूबसूरत है, शानदार है, आला है, मोतबर है, हर एक चीज से सरबुलंद उसकी सलीब है और उसकी सलीब का कोई भी सानी नहीं है। बात की गहराई इस बात में जानना नहीं कि सलीब पर क्या, सलीब किसकी थी, बल्कि सलीब की इस बात से ज्यादा गहराई समझ में आती है, इस बात से ज्यादा वो समझ में आती है कि सलीब पर था कौन और उसके होने की बदौलत किस तरह सलीब ने सबको जो है गले लगाकर उनके गुनाहों से रिहाई बख्श दी। ये ज्यादा मायने रखती है बात कि सलीब में ऐसी क्या कुदरत पाई जाती है कि सलीब की वजह से इंसान के सारे दुख, सारी तकलीफें, सारे रोग मिट जाते हैं और उसकी शान जो है वो उसी सलीब की बदौलत फिर हमें समझ में आती है। सलीब की कुदरत ऐसे है कि उसने इंसान के दिल के तूफानों को थमा कर रख देती है और गले लगाकर बातनी आराम बख्शती है। इस कदर बातनी आराम, इस कदर अंदरूनी आराम बख्श देती है कि कोई इंसान वो आराम नहीं बख्श सकता। इंसान के अंदर की गलाजतों को सलीब खत्म कर देती है, इंसान के बातनी गुनाहों से इंसान को छुटकारा बख्श देती है। और सलीब का माजरा खुद जिस अब्दी रोशनी के अंदर पिन्हा है वो हर एक जगह को, हर एक चीज को रोशन कर देता है। इस कदर सलीब रोशन है कि वो जो उसके साए तले आना शुरू हो जाता है वो सब रोशन होना शुरू हो जाते हैं। और तारीखी माजरा ये है कि जिसे हम सलीब कहते हैं उसकी हम एक बड़ी यादगारी सेलिब्रेट करते हैं ईद क़यामतुल मसीह की सूरत में,
جو چند روز کے بعد حمید قیامت المسیح اسی صلیب کو اور زیادہ سر بلند کرنے کے لیے اسی صلیب کے بہت سارے واقعات کو دہراتے ہوئے ہم خداوند کو جلال دیتے ہیں۔ صلیب جس کی کہا جا سکتا ہے کہ مسیح کی صلیب انتہاؤں کا نام ہے، یہ اس قدر اس میں انسان کی خدا کے ساتھ محبت، خدا کی انسان کے ساتھ محبت کی انتہا پائی جاتی ہے کہ اس کا کوئی ثانی نہیں۔ صلیب پر چڑھنے والا اس کا کیونکہ اکلوتا بیٹا تھا، کوئی عام شخص نہیں بلکہ صلیب پر جو چڑھا وہ اس کا اکلوتا بیٹا۔ یوحنا 3:16 کہتا ہے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے تاکہ جو کوئی اس پر ہلاک نہ ہو، بلکہ صلیب محبت کی انتہا ہے۔ دنیا میں ہم محبت کا نام سیکھتے ہیں، بہت طرح سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھتے ہیں ماں باپ کی محبت ہے، محبوب محبوبہ کی محبت ہے، لیکن صلیب محبت کی انتہا ہے۔ صلیب وہ جگہ ہے جہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسیح کی اپنے آسمانی باپ کی تابعداری کی انتہا ہے۔ اس قدر وہ تابعدار رہا کہ صلیب کے موت بلکہ صلیبی موت تک اس نے گوارا کی۔ صلیبی موت جو کہ لعنتی موت تھی، جو کہ کہا جا سکتا ہے کفر کی موت تھی، ایک ایسی موت جس کو کوئی بھی شخص اس زمانے میں قبول نہیں کر سکتا تھا، وہ میرے اور آپ کے مسیحا نے قبول کی، لیکن وہ محبت میں قبول کی، باپ کی وفاداری میں، باپ کی تابعداری میں۔ یہ صلیب کی انتہا ہے، یہ محبت کی انتہا ہے۔ صلیب انسان کے ظلم اور ریاکاری، ناانصافی اور سنگ دلی کی نشانی تھی کہ صلیب کو دیکھ کر یہ کہا جا سکتا تھا کہ انسان کس قدر سنگ دل ہے، کس قدر ناانصافی کرنے والا ہے، ریاکار ہے۔ لیکن صلیب کی انتہا میں ہم جب باپ کی محبت بیٹے کی صورت میں اور بیٹے کی تابعداری محبت باپ کی صورت میں دیکھتے ہیں تو تب اس کی انتہا ہمیں سمجھ میں آتی ہے، تب اس کی ڈیپتھ ہمیں سمجھ میں آتی ہے، اس کی گہرائی ہمیں سمجھ میں آ جاتی ہے کہ کس قدر صلیب جو ہے وہ انسان کے لیے باعث برکت بن گئی۔ صلیب میں چونکہ کانٹرڈکشن بہت زیادہ تضادات پائے جاتے تھے، یعنی چور، ڈاکو، خونی جنہوں نے کوئی گناہ کیا ہوتا تھا تو وہ لوگ جو تھے صلیب پر چڑھتے تھے، ان لوگوں کے لیے صلیب ہوتی تھی۔ لیکن یہاں تضاد یہ پایا گیا کہ ایک نیک اور پاک شخصیت کو صلیب پر چڑھا دیا گیا، ایک ایسی شخصیت جو گناہ سے مبرہ تھی، گناہ اس کی زندگی میں تھا ہی نہیں، اس کو صلیب پر چڑھا دیا گیا میرے اور آپ کے لیے۔ یہ کھلا تضاد ہے۔ اب سوال یہ کہ ایسا کیوں؟ لیکن جو اس سوال کا جواب پا لیتے ہیں وہ ہمیشہ کی زندگی پا لیتے ہیں، جو اس سوال کو اپنی زندگی میں اس بھید کو سیکھ جاتے ہیں کہ ہاں صلیب پر ایک بے گناہ شخص کیوں چڑھا، وہ زندگی میں ہر برکت، ہر نعمت، ہر خوشی پانا شروع کر دیتے اور باپ کی قربت میں پھر آگے بڑھنا شروع کر دیتے ہیں اور باپ کی قربت میں بڑھ کر بیٹے کو جلال دیتے ہیں۔ صلیب کے بارے میں کہا جاتا تھا بے عزتی کی نشانی ہے، شرم کی علامت ہے، لیکن مسیح کی وجہ سے صلیب فخر کی، افتخار کی اور فتح مندی کی نشانی بن گئی۔ ایسی صلیب جس کو کوئی بھی کبھی بھی اپنے لیے چوز نہیں کرنا چاہتا تھا، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ صلیب شکست کی علامت ہے، لیکن میرے اور آپ کے یسوع نے صلیب پر چڑھ کر فتح کا شادیانہ بجا دیا اور اس کو فتح مند بنا دیا ہمارے لیے، ایک ایسا نشان جو فتح مندی کا نشان ہے۔ صلیب مذہب کی تاریخ میں عظیم ترین انقلاب لاتی ہے۔ سب سے پہلے یہ کہ صلیب کے بعد تمام مذاہب جو تھے وہ صلیب کو کبھی بھی ایکسپٹ نہیں کرتے تھے، لیکن تمام مذاہب کے لیے دنیا کے جتنے بھی بنی نوع انسان ہیں ان سب کے لیے اگر کوئی انقلاب لا سکتا ہے ان کی زندگی میں اور وہ صرف صلیب ہے، وہ صرف صلیب کا پیغام ہے، کیونکہ یہ بنیاد ہے اور ثابت کرتی ہے کہ نجات کی عمارت جو ہے وہ صلیب ہے۔ سوچا یہ جاتا تھا کہ انسان کے اعمال جو ہیں وہ انسان کو نجات بخش سکتے ہیں، لیکن یہ نجات کا ایک کہا جا سکتا ہے کہ کچا سا عمل تھا، ایک
अहल था, अमल था। लेकिन जो ही ये बात कही गई कि इंसान के गुनाहों का कफारा खुदा का बेटा देकर हमें निजात बख्शेगा और उसकी मोहब्बत के वसीला से, उसकी कफारे के वसीला से हम सब निजात पाएंगे, तो ये एक रेवलेशन है, ये एक ऐसा इनकलाब भी है जो जिंदगियों के अंदर इनकलाब लाकर इंसान को जो है वो निजात बख्श सकता है। और पहला पत्रस 3:18 कहते हैं, मसीह ने भी यानी रास्तबाज ने नारास्तों के लिए गुनाहों के बायस एक बार दुख उठाया ताकि हमको खुदा के पास पहुंचाए। और सलीब सबसे बड़ी बात, सलीब नया इंसान पैदा करने के लिए इनकलाब का मंबा है। अगर इनकलाब आप देखना चाहते हैं तो आप सलीब में देख सकते हैं कि सलीब इनकलाब लाने का एक मंबा है। सलीब इंसानों में पाई जाने वाली नस्ली, मजहबी, समाजी और माशरती, जिनसी हर तरह की बाड़ें तोड़ देती है, क्योंकि सलीब के साए में जो जो आ जाता है वो हमेशा की जिंदगी हासिल कर लेता है, हमेशा की वो खुशियां हासिल कर लेता है जो वो दुनिया में रहते हुए कभी भी रिसीव नहीं कर पाता। इस बातनी इनकलाब के करोड़ों लोग गवाह हैं और उसी गवाही के आज हम भी हिस्सेदार बन चुके हैं कि हम भी इसी पाक सलीब को, इसके बड़े अहद को मानने वाले हैं। इस कफारे के उस बड़े काम को हम तस्लीम दिल से करने वाले लोग हैं और ये इनकलाब का दूसरे लफ्जों में कहा जाए तो हम भी हिस्सा बन चुके हैं। मसीह जाए इम्कानात है, पॉसिबिलिटीज इसमें बहुत ज्यादा है। ऐसी जगह है सलीब जहां इंसान के लिए जहां खुल जाता है, दुनिया खुल जाती है, दुनिया के लिए दुनिया की तमाम रौनकें जहां पर आकर ठहर जाती है। ये ऐसी जगह है। बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं, क्या मुझ जैसे गिनौने शख्स के गुनाह मुआफ हो सकते हैं? तो मैंने कहा सलीब इम्कानात की जगह है, पॉसिबिलिटीज है। हाँ, वो 2000 सालों से पुकार रही है कि तेरे हर गुनाह का इलाज सलीब के अंदर मौजूद है, तेरी हर एक गिनौनी हरकत की तमाम निजात जो है वो सलीब के अंदर मौजूद है। ये इम्कानात की जगह है, पॉसिबिलिटीज की जगह है, जहां आपको हर शख्स ये बात कहेगा कि तेरा गुनाह बहुत बड़ा है, इसकी मुआफी नहीं। लेकिन सलीब आज पुकार पुकार कर हमें एक ही पैगाम दे रही है और वो ये कि ये तेरे गुनाह इसी सलीबी कफारे के वसीला से बख्शे जा चुके हैं। हालेलुया। सलीब ऐसी जगह है जहां माजी की पोसीदगी का खात्मा और मुस्तकबिल की रोशनी की इब्तदा होती है। माजी में आपने जितने गुनाह किए, जितनी आपसे गलतियां हुई, खताएं हुई, वो पोसीदा है, वो ऐसी चीज है जिसे ये कहा जा सकता है कि पोसीदगी की हालत में है वो, लेकिन इन सब का खात्मा करके मुस्तकबिल में रोशनी की इब्तदा सलीब करती है। सलीब मजहब की थकावट का खात्मा और रूह की ताजा जिंदगी पैदा करती है। मजहबियत में आकर इंसान थक जाता है, लेकिन खुदावन के रूह में आकर इंसान ताजगी पाना शुरू कर देता है, तरोताजा हो जाता है। सलीब पर नफरतों का खात्मा और मोहब्बतों का आगाज होता है। सारी की सारी नफरतें आकर सलीब के नीचे मिट जाती हैं और मोहब्बतों का आगाज होना शुरू करता है। जो इंसान के लिए नामुमकिन है वो सलीब के लिए मुमकिन बनना शुरू हो जाता है। हालेलुया। हैरत सलीब पर किए गए मसीह के 7 मुबारक कलमात इंसान को आज भी हैरत में डाले हुए हैं और उन्हीं वंडर्स के वसीला से, उन्हीं हैरतों के वसीला से ये बात कही जा सकती है कि मसीह खुदावन 3 घंटे के लिए सलीब पर रहा। सलीबें पहले भी दी जाती रही, सलीबें उसके बाद भी दी जाती रही, लेकिन ये कैसी सलीब कि सलीब पर जो शख्स चढ़ा 3 घंटे तक पूरी दुनिया में, सिर्फ एक यरूशलेम में नहीं, एक उस गुलगत्ता पहाड़ी पर नहीं, पूरी दुनिया में अंधेरा छाया रहा। कैसी खैरत सदा सलीब कि जिसके वसीला से तमाम तरह के मज़ाहिब, तमाम मुमालिक, तमाम लिटरेचर, तमाम तरह की कुतब जो है वो अलग अलग तरह से इस सकाफत को, इस बात को बयान फरमाती हैं कि क्या ऐसा मौजरा हुआ कि सलीब पर उस वक्त ऐसा काम हुआ कि पूरी दुनिया में अंधेरा छाया रहा।
چونکہ مذاہب اس بات کو دوسرے طریقے سے بیان کرتے ہیں، لیکن جو جانتے ہیں کہ صلیب پر حیرت انگیز کام ہوا کہ 3 گھنٹے کے لیے آل آف دا ورلڈ جو ہے وہ اندھیرے میں ڈوب گیا. ہزاروں لوگ صلیب پر چڑھائے گئے، لیکن ایسا کبھی نہ ہوا کہ صلیب پر چڑھنے کے وسیلہ سے چٹانیں تڑک جائیں. اور سب سے زبردست بات، زلزلے آئے لیکن اس سے بھی کہ مردے جو تھے قبرستانوں کے اندر وہ تک زندہ ہو گئے. کیسی حیرت زدہ صلیب، کیسی اس کی قدرت، کیسا اس کا جلال، کیسی اس کی برکات کہ مردے جو تھے قبرستانوں میں وہ بھی اس نے جب فرمایا کہ تمام ہوا، اس کی آواز سے چٹانیں تڑکی، زلزلے آئے، بنچال آئے اور مردے قبروں میں سے زندہ ہو گئے. لیکن جرت نہ ہوئی کہ قبرستانوں میں سے نکل سکتے، کیونکہ میرا اور آپ کا یسوع جب زندہ ہوا 3 دن کے بعد وہی باہر بھی آیا. دوسرے مردے جو زندہ ہوئے وہ صرف اسی بدن میں زندہ ہوئے کیونکہ انہوں نے دوبارہ مرنا تھا. لیکن میرا اور آپ کا یسوع جب زندہ ہوا جلالی بدن میں زندہ ہوا، اور نہ مرنے کے لیے ابد تک زندہ رہنے کے لیے وہ زندہ ہوا. ہاللیلویا. ایسی حیرت انگیز صلیب، ایسی حیرت انگیز اس کی قدرت، اور ایسی حیرت کہ صلیب کا منبع، جو صلیب کو بنانے والا، جس لکڑی کو اس نے خلق کیا، اسی پر اس کو لٹکایا جائے، اسی پر اس کو کہا گیا کہ اس کو ہم مصلوب کریں گے. اور یسوع مسیح اس پر مصلوب ہوا. صلیب پر ایسا اندھیرا چھایا جس سے روشنی پھیل گئی. اندھیرا تو چھایا لیکن ایسی روشنی جس نے ایندوگین کی تاریکیوں کو انسان کے اندر سے ختم کرنا شروع کر دیا. ایسی حیرت انگیز صلیب، ایسی حیرت انگیز اس کی قدرت. اور اب سب سے پہلا سوال کہ صلیب پر کس نے کیا دیکھا؟ آج کا ہمارا ٹاپک ہے صلیب پر کس نے کیا دیکھا. ایک دوسرے سے پوچھئے، صلیب پر کس نے کیا دیکھا؟ سب سے پہلا رومی سپاہیوں نے اسے بطور ایک مجرم دیکھا. سب سے پہلے رومی سپاہی، کہ رومی سپاہیوں نے اسے بطور ایک مجرم دیکھا. رومی سپاہی کہا جاتا ہے کہ ان کی ایک ڈیوٹی ہوا کرتی تھی، وہ اپنی ڈیوٹی کو اوبے کرتے تھے. ہر ایک شخص کی ایک ڈیوٹی ہے، جو اس کو ڈیوٹی ملی ہوتی ہے وہ اس کے مطابق کام کرتا ہے. اور رومی سپاہی بھی بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو ان کے ہاتھوں میں مجرم کو سونپ دیا جاتا تھا، اور مجرم جب ان کے ہاتھوں میں دیا جاتا تو وہ مجرم سمجھ کر انسانوں سے بدترین سلوک کیا کرتے تھے. انہیں اس قدر ظلم کے انتہا پر ڈھاتے کہ جتنا ان کو کہا بھی نہ جاتا اس سے بھی بڑھ کر وہ ان پر ظلم کیا کرتے تھے. اور جب یسوع مسیح بھی ان کے ہاتھوں میں سونپا گیا تو ایک مجرم کے طور پر سونپا گیا. وہ نہیں جانتے تھے یا وہ سمجھتے بھی نہیں تھے یہ کس کا بیٹا ہے یا یہ کون سی ایسی شخصیت آج ہمارے ہاتھوں میں سونپی گئی. ان کے نزدیک وہ صرف اور صرف ایک مجرم تھا، اور وہ مجرم کے طور پر ہی اس کے ساتھ سلوک کرنا شروع کر دیا. انہوں نے اسے مارا، اسے کوٹا، اسے ہر طرح سے تذلیل اس کی کی. یعنی انہوں نے جو دیکھا، انہوں نے صرف ایک مجرم کو دیکھا، ایک کریمنل کو دیکھا، اور اس کے ساتھ ویسے ہی سلوک بھی کیا. آج بھی بہت سارے ہماری دنیا کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو یسوع مسیح کو مجرم کے طور پر دیکھتے ہیں. سوچتے ہیں کہ اس نے کوئی جرم ہی کیا ہوگا جس کی وجہ سے یہ آج صلیب پر لٹکایا گیا. خدا کے خادم عموماً یہ بات کہتے ہیں کہ کوئی خادم جب بیمار ہو جائے تو پتہ کیا ہم جج کرنا شروع کر دیتے ہیں، ایک خادم ہے نا انہیں خدا دا کوئی گناہ کیتا ہونا ہے اس لیے پھڑیا گیا، اسی لیے بیمار ہویا ہے، اسی لیے جڑا نا ادھے دکھ تکلیف آئے نے. آج بھی ہم یہی جج کرتے ہیں. آج بھی ہم صلیب کو دیکھ کر، صلیب کے خادموں کو دیکھ کر ہمارے نظریات، ہمارے جو کہا جا سکتے ہیں نا دیکھنے کی حس جو ہے وہ کچھ اسی طریقے سے، اسی پوائنٹ آف ویو سے ہم دوسروں کو جج کر رہے ہوتے ہیں. اور تب بھی کیا تھا کہ وہ مجرم کے طور پر اس کو دیکھ رہے تھے. وہ سوچ رہے تھے کہ یہ مجرم ہے، یہ اس نے جرم کیا ہوا ہے. ان کے پاس یسوع کی کوئی اہمیت نہیں تھی، کوئی قدر نہیں تھی، کوئی ویلیو نہیں تھی ان کے نزدیک. اور رومی سپاہی اپنے مادہ پرست اس قدر زیادہ تھے، میٹیریلسٹک اس قدر زیادہ تھے کہ وہ یسوع کے لباس تک پہ کرا ڈال رہے تھے کہ یہ لباس اگر ہم بیچیں گے تو اس کی کچھ نہ کچھ تو قیمت ملے گی. آج بھی صلیب کو پتہ کیسے دیکھا جاتا ہے کہ ہم صلیب کے پاس جائیں گے ہمیں کیا ملے گا، ہم چرچ جائیں گے ہمیں کیا دو گے، ہم عبادت پہ آئیں گے ہمیں کیا دو گے.
आज भी खुदा के घर में खुदा की सलीब को, खुदा के खादमों के लिए ये पॉइंट ऑफ व्यू हम अपने अंदर रखे हुए हैं। हम देख ऐसे रहे होते हैं कि हम जा रहे हैं, हमें क्या मिलेगा, हम क्या लेंगे। और तब भी इस कदर वो मटेरियलिस्टिक थे, इस कदर मादा प्रस्त थे, इस कदर लालची लोग थे, इस कदर उनके अंदर लालच बसा हुआ था कि वो यीशु मसीह के कपड़ों पर कुरार डाल रहे हैं कि हम जिसके हाथ ही आएंगे इसको बेचकर चंद पैसे तो हमें मिलेंगे। उनके नजदीक यीशु नहीं बल्कि हर वो चीज जो बिक सकती थी, जो बेचकर हम पैसे कमा सकते थे, वो उस तरीके से वो सलीब को, यीशु को देख रहे थे। आज हमें देखना है कि हम यीशु मसीह की सलीब को कैसे देखते हैं। और बड़ी खूबसूरत एक आयत है कि आदमी को क्या फायदा अगर वो सारी दुनिया हासिल कर ले और अपनी जान खो दे। अगर हम रुपया पैसा हासिल कर ले, इज्जत दौलत शोहरत हासिल कर ले, लेकिन यीशु हमारे पास ना हो तो हमें क्या फायदा। आज हम सलीब को कैसे देखते हैं, हम सलीब पर क्या देख रहे हैं, हम सलीब को कैसे कबूल कर रहे हैं, हम अपने अंदर सलीब को कैसे ले रहे हैं। सेकंड था, यरूशलेम की औरतों ने यीशु मसीह को बतौर लाचार और बेबस देखा। यरूशलेम की औरतें, जब यीशु मसीह भारी सलीब लादी गई तो वो कोड़े खाता हुआ मसलूब होने के लिए कलवरी की पहाड़ी की तरफ जा रहे, तो बहुत सी औरतें रोती पीटती उसके पीछे चल रही थी, जिन्होंने अपने गम में यीशु को एक प्यास दिल में देखा। पता कैसे रोती हैं, पीटती हैं, चिल्लाती हैं। और यीशु मसीह क्या कहते हैं कि मुझ पर नहीं बल्कि अपने और अपने बच्चों पर हो। लेकिन यीशु मसीह को आज भी बहुत सारे लोग लाचार समझते हैं, बेबस समझते हैं। जैसे तब उन औरतों ने समझा, आज भी यही समझा जाता है। पता कब? जब हम अपने दुखों में गिर गए होते हैं, जब हम अपनी तकलीफों में गिरे होते हैं, जब हम कर्जों में डूबे होते हैं, जब हम पर मुसीबतों ने घेरा डाल दिया होता है, तो हम यीशु को लाचार समझते हैं। हम कहते नहीं लबों से कि हाय शायद, लेकिन हम एक्ट करके, हम अमल करके ये बात बता रहे होते हैं कि हमारा यीशु बेबस हो चुका है, हमारा यीशु लाचार हो चुका है, अब वो हमारे लिए कुछ नहीं करने वाला। तब औरतें ये रो पीट रही थी कि हाय साडे यीशु नु जड़ा ना मारिया गया, उसको कोड़े मारे जा रहे हैं, उस पर थूका जा रहा है, उसको ठुड्डे मारे जा रहे हैं। वो बेचारा समझ रही थी, वो लाचार उसको समझ रही थी, वो बेबस उसको समझ रही थी। आज हम भी सलीब पर बहुत दफा यही काम कर रहे होते हैं। और रोजों में बहुत सारे ईमानदार काले कपड़े पहन लेते हैं, लाचार खुद को बना लेते हैं, बेबस बना लेते हैं कि साड़ा यीशु इन्हां दिनां च बड़ा बेबस सी, साड़ा यीशु इन्हां दिनां च बड़े कोड़े उन्हें खाते, बड़ा कुछ उन्हें सिया साडे लिए। और बेचारगी के साथ, दुख के साथ अपने चेहरे लटकाकर गम की हालत में हम दूसरों को बता रहे होते हैं कि हम जी दुखों में से गुजर रहे हैं। ये वो दिन है जिन दिनों में हमारा यीशु दुखों में से गुजरा, और हमने भी गुजरना है इन दिनों में दुखों के अंदर। यानी अपने रवैयों से हम जाहिर कर रहे होते हैं कि हमारा यीशु आज भी लाचार है। ये उनका था कि वो बेबस देख रही थी सलीब पर, लाचार देख रही थी। और आज भी बहुत सारे लोग जो हैं वो यीशु को इसी तरह सलीब पर देख रहे होते हैं। और यीशु मसीह थर्ड नंबर पे, मुकद्दसा मरियम ने सलीब पर यीशु मसीह को बतौर अपना बेटा देखा। यीशु मसीह के बारे में कि यीशु मसीह उसका बेटा है। खुदावंद यीशु मसीह की मुबारक मां मरियम सलीब के पास खड़ी थी, जिसने अपने दिल की अजियत के साथ यीशु मसीह को बतौर अपना बेटा देखा। इंसानी रिश्तों में हम बाज़-औक़ात जकड़े हुए यीशु मसीह को देख रहे होते हैं। हम उसकी मोहब्बत को, हम मुकद्दसा मरियम ये नहीं देख रही थी कि वो दुनिया का कफारा बन रहा, उसने दुनिया का कफारा देने के लिए, उसने दुनिया को निजात देने के लिए वो सलीबी कफारा अदा कर रहा है, बल्कि वो क्या देख रही थी कि मेरा बेटा कुर्बान हो रहा है, मेरा बेटा जो है वो कुर्बानी दे रहा है। वो इस तौर से यीशु को देख रही थी, वो इस तौर से सलीब को देख रही थी। आज भी दुनिया जो है ना, उसकी अकीदत में घर में आ जाती है, उसकी मोहब्बत में बाज़-औक़ात उसके घर में आना शुरू कर देती है। वो सोचती है कि शायद मेरा यीशु के साथ कोई रिश्ता है, मेरा यीशु के साथ कोई एक रिलेशन कायम हो चुका है, और मुझे अब यीशु के घर में जाना है, अब यीशु से मुलाकात के लिए जाना है, क्योंकि मेरा रिश्ता खुदावंद के साथ कायम हो चुका है। और इसी अकीदत में
जो है वो चलना शुरू कर देते हैं, लेकिन होता क्या है कि वो रिश्ते ही निभाते रह जाते हैं। वो शो ये कर रहे होते हैं कि इनके लिए सिर्फ रिश्ते जो है वो बहुत मायने रखते हैं। और नंबर 4, मसीह के शागिर्दों ने यीशु मसीह को सलीब पर मरता देखकर अपनी टूटी और मरती हुई उम्मीदों को देखा। ये कैसा एक रिश्ता था। सलीब पर देखिए शागिर्द कैसे यीशु मसीह को देख रहे हैं कि टूटी और मरती हुई उम्मीदों को वो देख रहे हैं। वो सोच रहे हैं कि यीशु सलीब पर मर रहा है, हमारी उम्मीदें खत्म हो रही हैं, हमारा सब कुछ अब बर्बाद होने वाला है, अब हम दोबारा से उसी डगर पर जाने वाले हैं, हम दोबारा से उन्हीं रास्तों पर जाने वाले हैं। वो शागिर्द जो यीशु मसीह के साथ रहकर मौजज़े देखते रहे, रोटियां खाते रहे, बड़े बड़े खुदाई काम होते देखते रहे, बदरू गिरफ्ता को आजाद होता देखते रहे, लेकिन आज वो क्या देख रहे हैं? अपनी मरती हुई उम्मीदों को, कि वो सोच रहे हैं कि हमारी उम्मीद खत्म हो रही है, हमारी जिंदगी में सब कुछ खत्म होने वाला है। आज भी बहुत सारे लोग यही काम करते हैं कि वो सलीब पर क्या देखते हैं, ये आपके देखने ही का एंगल है। और डॉक्टर योंगे जो एक बात कहते हैं कि आप जैसा यीशु मसीह को देखेंगे वो उस तरह काम करना शुरू कर देगा। आप जिस तरीके का यीशु मसीह को देखना शुरू करेंगे, यीशु मसीह वैसा आपकी जिंदगी के अंदर काम करना शुरू करेगा। आप कैसा यीशु को देखते हैं? अगर आप निजात दहिंदा के तौर पर देखते हैं तो वो सिर्फ आपको निजात देगा। अगर आप उसे शाफी के तौर पर लेते हैं तो वो आपको शिफा देना शुरू करेगा। अगर आप उसको समझते हैं कि वो माली बरकत देने वाला खुदा है तो वो यहोवा यरी के तौर पर आपको बरकत देना शुरू कर देगा। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप यीशु को सलीब पर कैसे देखते हैं। आज आपके नजदीक आपका यीशु किस तरीके का है और आप उसको किस तौर से देख रहे हैं, आप उसको किस तौर से अपनी जिंदगी में रिसीव कर रहे हैं। आप अगर समझते हैं कि वो हमारा अच्छा चरवाहा है तो वो आपकी निगहबानी करना शुरू करेगा, आपको जो है वो सब कुछ मुहैया करने के लिए, आपकी केयर टेक के लिए वो रेडी हो जाएगा। लेकिन अगर आप बतौर उसे खुदा का बेटा, अपना निजात देनदार सब कुछ समझते हैं कि मेरी जिंदगी के अंदर यीशु मसीह तू सबसे आला दर्जा रखता है, तू सब कुछ करने वाला है, तो वो सब कुछ करना शुरू कर देगा। आप सलीब पर कैसे उसको देखते हैं? शागिर्द तो मरती हुई उम्मीदों के साथ देख रहे थे, मौजों में शरीक है तो भी ना उम्मीद। बहुत दफा हम भी बहुत सारे मौजे देखते हैं, लेकिन एक काम हमारी जिंदगी में नहीं होता तो हम अपनी उम्मीद को मरता हुआ देख रहे होते हैं। हमारी जिंदगी में खुदावंद बरकत देता जाए देता जाए देता जाए तो हम कहते हैं हाँ खुदावंद तू जिंदा है। लेकिन अगर हमारी जिंदगी के अंदर वो बरकत ना दे जो हम मांग रहे हैं तो हम सोचते हैं हमारा खुदा छोटा हो गया, हमारा खुदा मर चुका है, या मरती हुई हम उम्मीदें जो है फिर देख रहे होते हैं सलीब पर। लेकिन ये हमारे देखने ही का एंगल है कि हम जो कुछ देखना शुरू करेंगे यीशु मसीह वैसा ही काम करना शुरू करेगा। नंबर 5 है दाएं और बाएं तरफ के डाकुओं ने एक बतौर बादशाह देखा और दूसरे ने मुजरिम देखा। एक ने बतौर बादशाह देखा और दूसरे ने बतौर मुजरिम देखा। एक डाकू जिसे कहा जाता है कि दोनों डाकू सलीब पर, एक दाहिने और एक बाएं, लेकिन एक क्या देख रहा है? वो क्या लान तान दोनों ही कर रहे हैं, लिखा लान तान दोनों ही कर रहे हैं। कुछ दिन पहले हम एक फैमिली में थे तो उन्होंने एक सवाल किया, कहते हैं भाई साहब हमने ना किसी से तशरीह सुनी है कि डाकू जिसने तौबा कर ली थी ना वो यीशु मसीह से पहले ही तालीम पा चुका था, उसने पहले ही तौबा कर ली थी सलीब पर, तो वो बस इजहार कर रहा था इसलिए वो जन्नत में चला गया, इसलिए मैं वो फरदौस में चला गया। तो खुदा के हादिम ने वहां पर बड़ी अच्छी ट्रांसलेशन बताई कि ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि वहां पर अगर जो आपके सामने मैंने हवाला भी रीड किया वहां पर भी लिखा हुआ था कि उन दोनों ने, वो दोनों यीशु पर 44वीं आयत, इसी तरह डाकू भी जो उसके साथ मसलूब हुए थे उस पर लान तान करते थे। एक के बारे में नहीं लिखा गया कि एक करता था, लेकिन दोनों लान तान करते थे। लेकिन दोनों लान तान जब कर रहे थे, लानतें भेज रहे थे, बुरा भला कह रहे थे, और जब एक डाकू जो कि बहुत बुरी तरह लान तान करता कहता है तूने औरों को बचाया, अपने आप को बचाया, हमें भी बचा, और उसे मुजरिम ठहरा रहा था कि जैसे हम मुजरिम है तू भी मुजरिम है। और उसके इस एक्ट के वसीला से उसने जैसे यीशु मसीह को देखा उसने मुजरिम के तौर पर देखा सलीब पर, और जुर्म करते हुए सोचा कि मैं भी मुजरिम हूं, ये भी मुजरिम है, और उसने जब जुर्म के तौर पर देखा तो वो उसी दिन जहन्नुम में गया। अब दूसरा डाकू जिसने
यीशु मसीह को सर खिलाकर उसकी तरफ मुंह अपना रुख मोड़ने की कोशिश की और कहा कि हम तो अपने किए की सजा पा रहे हैं, हमने तो जो गुनाह किए हम उनकी सजा पा रहे हैं, लेकिन ये बेगुनाह है। वो उसको भी बल्कि डांटता जो उसको मुजरिम ठहरा रहा है और कहता क्या है कि हम तो अपने किए की ही सजा पा रहे हैं, हमने जो गुनाह किए हम तो उनकी सजा पा रहे हैं। और भी सलीब पर और यीशु मसीह से मुखातिब होकर क्या कहता है कि खुदावंद यीशु जब तो अपनी बादशाही में आए, जब तुम अपनी बादशाही में तो मुझे भी याद रहे। तो खुदावंद यीशु मसीह क्या कहते हैं, यानी वो उसको बादशाह भी तस्लीम कर रहा है, उसको फिरदौस का मालिक भी तस्लीम कर रहा है, उसको कादर मुतलक तस्लीम कर रहा है, उसको खुदावंदों का खुदा तस्लीम कर रहा है। और सलीब पर लटका हुआ यीशु भी सलीब पर है, लेकिन सलीब पर लटके हुए यीशु को भी वो कादर मुतलक तस्लीम कर रहा है, अब्दियत का बादशाह तस्लीम कर रहा है, फिरदौस का मालिक तस्लीम कर रहा है। और उसका ये तस्लीम करना, इस एंगल से उसको देखना, उसको फिरदौस में उसी रात ले गया, इधर मरा और इधर वो फिरदौस में। अब आप कैसे देख रहे हैं, ये आप पर डिपेंड कर रहा है कि आप अपने यीशु को सलीब पर कैसे देखते हैं। आपने अपने यीशु को सलीब पर कैसे देखा है, या देखते हैं, या कैसे कबूल करते हैं, या कैसे उसको जानते हैं। एक शख्स की स्टोरी आपके साथ शेयर करूंगी। रॉबर्ट नाम एक शख्स था और उसका एक दोस्त था। रॉबर्ट जो था वो कहा जा सकता है कि ईमानदार शख्स था और उसका दोस्त जो था वो गैर ईमानदार। और रॉबर्ट हमेशा अपने दोस्त को कहता कि यीशु मसीह को कबूल कर, मेरे साथ चर्च चल। लेकिन उसका दोस्त पता क्या कहता है, हर एक को अपना। रॉबर्ट, हर एक को अपना। पता है इसका मतलब वो क्या समझाता है, कहता है तेरे पास तेरा चर्च है, मेरे पास मेरी बियर है, शराब है, शराब पीने के लिए दोस्त है, जुआ खेलने के लिए मेरे पास दोस्त है, हर एक को अपना। और वो यही कहता था, जब उसे दावत मिलती वो तब यही कहता, जब उसे दावत मिलती वो तब ही यही कहता। और एक बात वो अपने लबों से बार बार कहता कि मैं 50 क्रॉस नहीं करूंगा, मैंने मर जाना और मैं 50 क्रॉस नहीं कर सकता। यानी वो जैसा बोलता रहता, जैसा वो समझता, वो वैसा ही करता रहता। हुआ क्या, वो 48 इयर्स ओल्ड हुआ और अचानक उसके घर में ही उसकी डेथ हो गई। रॉबर्ट उसके घर में उसके जनाजे पर जब गया तो तबूत के अंदर उसके अल्फाज उसके दिमाग में दोबारा गूंजने लगे, हर एक को अपना, हर एक को अपना। यानी वो अपना जो बियर वाला सिस्टम था, शराब वाला सिस्टम था, जुआ खेलने वाली उसकी जो आदत थी, वो उसी को अपना समझता था। आज हम यीशु को क्या समझते हैं। और कहता है रॉबर्ट कि मैं उसके जनाजे में जब शरीक हुआ तो मैं कोई तसल्ली के अल्फाज नहीं बोल सका, मैंने कोई तसल्ली नहीं दी कि ये अब यीशु के पास किया है। हाँ, सिर्फ एक उम्मीद मेरे अंदर बाकी थी कि अब ये तो जहां जाना था ये चला गया, अब इसके घर वालों को मैं तालीम देता हूं और यीशु मसीह की इंजील की खुशखबरी सुनाता हूं ताकि वो लोग बच जाएं। आज खुशखबरी हम सबों के लिए है और हम सब जो ले रहे हैं अपने उन दोस्तों को जो आज भी गुनाहों में मर रहे हैं, हम उन तक ये खुशखबरी सुना सकते हैं, हम उनको यीशु के सलीब के साए तले ला सकते हैं ताकि वो ये ना कहें कि हर एक को अपना, हर एक का अपना, वो ये बात ना कहे। और जोसेफ हार्ट का कहना है, जिस लम्हे एक गुनाहगार यीशु मसीह को कबूल करता है, अपने मसलूब खुदा पर भरोसा करता है, उसकी मुआफी उसे फौरन मिल जाती है। हम सोचते हैं कि शायद सदियां लगेंगी, नहीं, जो दिल से कबूल कर ले यीशु मसीह को, उसके कफारे को, उसकी सलीब को, उसके सारे जख्मों को, उसकी सारी उन बातों को जो उसने मेरे और आपके लिए की, उन सब को वो दिल से कबूल कर ले तो उसी वक्त उसकी मुआफी जारी है। और डॉक्टर लाइट जॉन्स कहते हैं सलीब और मौत के बारे में बात करना काफी नहीं है, टेस्ट खून है। अगर आप करना चाहते हैं तो खून के जरिए इस बात को प्रूव कर लीजिए कि हाँ, मेरे और आपके यीशु का बहाया हुआ खून इंतहाई कीमती है और निजात और मखलसी बख्शने वाला है। छठे नंबर पर है, काहिनों और फकीरों फरीसियों ने इसे धोखेबाज और बागी समझा। काहिनों ने, फकीरों ने, फरीसियों ने क्या समझा कि ये धोखेबाज है, जो कहता है 3 दिन में मैं हैकल को ढा दो तो 3 दिन में फिर खड़ा कर दूंगा, यानी ये धोखेबाज शख्स है। और जो गुनाहों को माफ कर रहा है ये धोखेबाज शख्स है, ये कुफर बकता है। उन्होंने इस तौर
یسوع مسیح کو لیا. آج بہت سارے پاسٹرز، بہت سارے کاہن، بہت سارے ایسے لوگ خود کو خدا بنا بیٹھے ہیں. خدا کے خادم ایک کلپ ہمیں دکھا رہے تھے اور خود بھی بڑا ہنس رہے تھے. اتنا اسی کلپ کو دیکھ کر یہ انجوائے کر رہے تھے، لیکن اس میں نے جو چیز سیکھی وہ پتہ کیا، کہ یہ خود کو خود خدا بنا بیٹھا ہوا تھا. یعنی خود کو خود ایسے پیش کر رہا تھا اور جوتا اتار کے دے تیری پہ ٹکا ٹکا کے مار رہا تھا کہ نکل ابلیس، نکل ابلیس. جبکہ اس کی قدرت تو ایسے کام کرتی ہے کہ وہ فرما دے تو 4 دن کے مردے بھی باہر نکل آتے ہیں، جوتے مارنے کی تو ضرورت ہی نہیں پڑتی. تب بھی فقی فریسی کاہن جو تھے وہ اس کو کافر سمجھ رہے ہیں، اس کو کیا، اس کو ایسے ہی سمجھ رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن آج بھی خود میں خدا بنا بیٹھے ہیں خود کو. خداوند کی قدرت تو بڑی جلالی قدرت ہے. وہ تو ایسی قدرت ہے کہ اس کے اندر ایسی انتہا کی زبردست پاور پائی جاتی ہے کہ وہ فرماتا جائے، وہ بولتا جائے تو ہر ایک چیز وجود میں آنا شروع کر دیتی ہے. بحر کلثم چاک ہو جاتے ہیں، یردن سوکھ جاتی ہیں، پانیوں کے تلاطم تھم جاتے ہیں. اس کی قدرت لا انتہا ہے. اس کی صلیب کے سائے میں جو آ جاتے ہیں وہ گنیری برکات کو اپنی زندگیوں میں پانا شروع کر دیتے ہیں. اور ایسے لوگوں نے مذہبیت کے لبادے اور رکھے ہوتے ہیں، خود کو مذہبی بنایا ہوتا ہے. خود کو کہتے ہیں کہ اتنے غرور اور مغرور ہوتے ہیں کہ وہ عام جو کہا جا سکتا ہے کہ جو صحیح معنوں میں پاسٹرز بھی ہیں، جو صحیح معنوں میں ایماندار ہیں، ان کی نظر میں وہ بھی حقیر ہوتے ہیں. ایسے کاہن تب بھی تھے اور آج بھی ہیں. اور ایسے ہی کاہنوں کی وجہ سے کہا جا سکتا ہے کہ عبادتوں کے اندر وہ برکتیں، وہ نعمتیں جاری ہو ہی نہیں پاتی جو خود کو خود ایک بادشاہ کی سیٹ پر رکھے ہوئے ہوتے ہیں. ایک شہنشاہ کی سیٹ جو کہ خداوندوں کے خدا کی ہے، اس جگہ پر خود کو بٹھائے ہوئے ہوتے ہیں. آج بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو خداوند یسوع مسیح کا مذاق بنا رہے ہوتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، تمسخر اڑا رہے ہوتے ہیں. اور جو مسیح خداوند اور خود خدا پر حملہ کر کے مذہبی ہیلے بنا کر بزرگ بنے ہوئے ہوتے ہیں. ایک اور میں نے خدا کے خادم کے ساتھ ایک کلپ دیکھا. مسیحی ہی شخص خود کو بنا کر بیٹھا ہوا ہے بابا، اور نام کیا ہے کہ مسیح ساتھ میں لگا ہوا ہے. ایسے لوگ جو خطرناک قسم کے ہیں، جو خداوند کا نام لے کر مذہبیت کا نام مذہبی بن کر اور گمراہ کیے ہوئے ہوتے ہیں. اور پیچھے کرتے کیا ہے؟ وہ کالا علم، نوری علم، جتنے بھی علوم ہیں وہ سیکھ کر لوگوں کو گمراہی کی طرف لے کر جا رہے ہوتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ ایماندار کس قدر مضبوط ہے، ایمانداروں کے اندر کس قدر سینس پائی جاتی ہے روحانی، کہ اس روحانی سینس کے تحت وہ ایسے لوگوں کو جج کر سکے. جو لبادہ تو مذہبیت کا پہنے ہوتے ہیں، لباس تو انہوں نے مذہبی پہنا ہوا ہوتا ہے، لیکن اندر شیطانیت گھسی ہوئی ہوتی ہے. یعنی بھیڑوں کے روپ، بھیڑیے کے روپ میں وہ خود کو بھیڑ بنائے ہوتے ہیں، چرواہا بنا کر رکھے ہوتے ہیں. سمجھتے سمجھاتے کیا ہے کہ ہم خداوند کے ہی پیروکار ہیں، لیکن ہوتے کیا ہے؟ وہ اندر سے بھیڑیے. بہت سارے ایسے خدام اب خود کو خدام کہتے ہوئے لوگوں کو گمراہ کیے ہوئے تھے، اور ایسے ہی لوگ جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کا مذاق بنا رہے ہوتے ہیں. ایسے ہی لوگ تہواروں کو، عبادتوں کو عام سمجھتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں جیسے عام عبادتیں ہیں، جیسے عام تہوار چل رہے ہیں، ایسے ہی یہی سب کچھ چل رہا ہے، اور اسی طرح وہ چلتے چلے جاتے ہیں. لیکن خدا نے ایسے لوگوں کو رد کیا، اور صلیب کے دامن میں ایسے بے دین لوگوں کو پتہ کیا کہتا ہے؟ احمق نے اپنے دل میں کہا کوئی خدا نہیں. وہ کیونکہ خود کو خود خدا بنائے بیٹھے ہوتے ہیں، اور کہتا ہے احمق نے اپنے دل میں کہا کہ کوئی خدا نہیں. وہ خود کو چونکہ خود خدا بنائے بیٹھے ہوتے ہیں، اس لیے وہ خود ہی اپنے سارے کام کرنا پسند کرتے ہیں. یہودیوں کے لیے صلیب ٹھوکر کا باعث، یونانیوں کے لیے بے وقوفی، لیکن میرے اور آپ کے لیے کیا ہے؟ یہ فخر کا سبب ہے. ہاللویا. یہودی ہو، کاہن ہو، کوئی کسی بھی فرقے کے ہو، ان کے لیے ٹھوکر، لیکن میرے اور آپ کے لیے یہ فخر کا سبب. نمبر 7 ہے، آسمان کے فرشتوں نے عقیدت کے ساتھ مسیح کی محبت کی انتہا کو دیکھا.
یہ ایک اگلا فرقہ، یعنی کون سے ایسے فرقے تھے جنہوں نے یسوع مسیح کی صلیب پر یسوع مسیح کو کیسے کیسے دیکھا، اس میں فرشتے بھی، کہ فرشتوں نے کیا دیکھا، عقیدت کے ساتھ مسیح کی محبت کی انتہا کو۔ جب یسوع مسیح صلیب پر تھا تو فرشتے آسمان پر متوجہ تھے، ان کی توجہ جو تھی وہ صلیب پر مرکوز تھی، وہ صلیب کو دیکھ رہے تھے کہ اس کا بیٹا جو ہے وہ قربان ہو رہا ہے، اور کس فرما برداری کے ساتھ، محبت کے ساتھ۔ فرشتوں نے اسے ایک محبت کے پیکر کی صورت میں دیکھا، فرما بردار بیٹے کی صورت میں، اس قدر فرما بردار کہ موت، بلکہ صلیبی موت تک گوارا کی۔ اور آج بھی بہت سارے لوگ جو ہے وہ یسوع مسیح کو فرما بردار بیٹے کی صورت میں دیکھتے ہیں۔ ایک طبقہ جو یسوع مسیح کو صرف تابع دار، فرما بردار بیٹا سمجھتا ہے اور اسی کی صورت میں وہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ نمبر 8 ہے، رومی صوبیدار نے مرتے ہوئے یسوع کو دیکھ کر خدا کا بیٹا دیکھا۔ رومی صوبیدار، ایک اور طبقہ کا کون سا آ جاتا ہے، ایک اور فرقہ رومی صوبیدار کا، اس نے کیا دیکھا، یسوع مسیح کو خدا کے بیٹے کے طور پر۔ رومی صوبیدار جو اس وقت اس نگہبانی پر مامور تھا جب یسوع مسیح کو صلیب دی جا رہی تھی، اس کی نگرانی کر رہا تھا، تو ہوا کیا، اس نے چٹانیں دڑکتے ہوئے دیکھی بہت سا، اور اس کے ساتھ جتنے لوگ تھے نا، زلزلہ آیا، چٹانیں تڑکی، قبریں کھل گئی، اور یہ سب کچھ دیکھ کر سب پر خوف طاری ہو گیا۔ لیکن واحد ایک شخص صوبیدار، جس نے جب یسوع مسیح کو یہ سب کچھ اس کی موجودگی میں ہوتے دیکھا تو کہا بے شک یہ خدا کا بیٹا ہے۔ اور میرے عزیزوں، ایک زبردست بات کہ یسوع مسیح کی زندگی میں تو اس نے بہت ساروں کو بچایا، لیکن میرا اور آپ کا یسوع اس قدر پاک، اس قدر معتبر، اس قدر جلالی کہ مرتے مرتے بھی وہ بچا رہا ہے۔ صوبیدار بچ گیا اور بھی بہت ساری زندگیاں اس کے وسیلہ سے بچ گئی۔ کیسا زوراور یسوع، کیسا جلالی یسوع، کہ اس کی صلیب جو ہے وہ آج بھی جلالی کام کرتی ہے۔ یسوع مسیح روحوں کی نجات کے لیے زندہ بھی، مرتے ہوئے بھی، اور آج باپ کے دہنے ہاتھ بیٹھا بھی شفاعت کر رہا ہے۔ اور اب ہم پر ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ ہم یسوع مسیح کو کس اینگل سے دیکھ رہے ہیں، ہم اس کی مصلوبیت میں، یسوع مسیح میں کیا کچھ دیکھ رہے ہیں۔ صوبیدار نے مصلوب ہوتے ہوئے یسوع کو دیکھ کر خود کو تبدیل کیا، یسوع کو خدا کا بیٹا مانا، تبدیل ہوا اور مسیحیت کو قبول کر گیا۔ کردار بدلا، صحبتیں بدل گئی، نفس بدل گیا، ہر ایک چیز اس کے اندر، روشیں بدلنا شروع ہوئی۔ آج جب ہم صلیب کو دیکھتے ہیں تو کیا ہمارے ساتھ کچھ چینج آیا ہے؟ کیا ہماری زندگی میں کچھ تبدیلی آئی ہے؟ کیا ہم نے جب یسوع مسیح کو صلیب پر دیکھا ہے، یا دیکھ رہے ہیں، یا جان رہے ہیں، یا قبول کر چکے ہیں، کر رہے ہیں، تو کیا ہماری زندگی میں، ہمارے کردار میں، ہماری صحبتوں میں، ہماری روشوں میں، ہمارے ہر ایک کام میں کیا تبدیلی آنا شروع ہوئی ہے؟ کیا جو گالیاں ہم 10 سال پہلے منہ سے نکالتے تھے، آج بھی ہماری زبان گالیاں ہی نکال رہی ہے؟ کیا جب 10 سال پہلے ہم میں حسد تھا، نفرت تھی، غصہ تھا، تفرقے تھی، جدائیاں تھی، بدعتیں تھی، ہر ایک بات ہمارے اندر موجود تھی، کیا آج بھی ایسا ہی ہے؟ کیا صلیب پر مرتے ہوئے یسوع کو دیکھ کر اگر وہ صوبیدار تبدیل ہو رہا، نہ صرف آؤٹر چینج ہے، انر چینج آ رہا ہے اس میں، اور جو یسوع کو قبول کر لیتے ہیں ان کے اندر سے تبدیلی جاری ہوتی ہے، ان کے اندر سے تبدیلیاں رونما ہونا شروع ہوتی ہیں، اور وہ پھر انسان اور انسانوں کے تمام ان باتوں سے محبت کرتے ہوئے انہیں تبدیلی کی طرف مائل کرنا شروع کرتے ہیں۔ کیا آج ایمانداروں کے اندر وہ تبدیلی آ چکی ہے؟ کیا صلیب پر دیکھنے کے وسیلہ سے ہم سب کے اندر وہ تبدیلی آئی ہے؟ کیا آپ کی عادات تبدیل ہوئی ہیں؟ نمبر 9، تمام خوا کے الفاظ کے ساتھ ابلیس یسوع مسیح میں عورت کی نسل کو دیکھ رہا تھا۔ جب یسوع مسیح نے فرمایا نا کہ تمام خوا، تو تمام خوا کے الفاظ نے ابلیس کے اندر خوف کو پیدا کر دیا، اور اسے پیدائش 3:15 کا وہ وعدہ یاد آ گیا کہ عورت کی نسل سے میں تیری تباہی لاؤں گا، عورت کی نسل جو ہے تجھے تباہ و برباد زمین پر کر دے گی۔ اور وہی وعدہ جو تھا وہ اسے یاد آیا جب یسوع مسیح نے صلیب پر فرمایا تمام خوا۔ تمام خوا کے الفاظ ابلیس کو خوف زدہ کرنے کے لیے تھے۔ یسوع مسیح کو بہت سارے لوگ
बेचारा देख रहे थे, लाचार देख रहे थे। लेकिन यीशु मसीह के तमाम हुआ के अल्फाज फतहमंदी के अल्फाज थे, और सलीब पर उसके फतहमंदी के अल्फाज इब्लीस को शिकस्त दे रहे थे, इब्लीस को हरा रहे थे, इब्लीस को मिस्मार कर रहे थे, उसकी सल्तनत को तबाह कर रहे थे। ऐसे फतहमंद अल्फाज जब यीशु मसीह ने बोला कि तमाम हुआ। एक वाकया आपके साथ शेयर करूंगी, ये रियल है। एक बार हिंदुस्तान में एक ऐसा शख्स फौज में भर्ती था जो बहुत ही दलेर था और तलवार का माहिर था। इतना दलेर कि उसकी तलवार के जब उसके हाथों में आती ना, तो जो उसके सामने आता उसका सर कलम कर देता। हिंदुस्तान की जंग जो थी दूसरी कौम के साथ हो गई, बरतानिया की फौज के साथ स्टार्ट हुई। अब गोरे जो थे वो जब लड़ रहे थे, और हिंदुस्तान की फौज में यही एक दलेर कमांडर था। जब इसके हाथ में तलवार थी, ये अंग्रेजों के सर कलम करता जा रहा था, करता जा रहा था, करता जा रहा था। जो इसके सामने आता ये ऐसे के पास उसके सर कलम करता जा रहा है। अंग्रेज बहुत परेशान होना शुरू हुए कि एक ही शख्स ने हमारे सैकड़ों जो थे सिपाही मार डाले हैं। अब हुआ क्या कि करते करते हर कोई कोशिश कर रहा था कि इस शख्स का सर कलम कर दिया जाए। चूंकि घेरा डालते, फिर मारते, फिर कोशिश करते। अब एक शख्स ने हिम्मत करके उस शख्स की गर्दन काट दी, उसका सर जो है तन से जुदा कर दिया। लेकिन वो कटे सर के साथ भी अंग्रेजों के सर जो था वो कलम करता जा रहा था। अंग्रेज बहुत हैरान हुए कि ये कैसा शख्स है कि इसका सर तन से जुदा हो चुका है, लेकिन ये उसके बावजूद काटता जा रहा है, हमारे सिपाहियों की गर्दनों को काटता जा रहा है, काटता जा रहा है। बरतानवी फौज के अंदर एक सिपाही जो था वो बड़ा अक्लमंद था। उसने उस शख्स से कहा, ओए तेनों नजर नहीं आता तेरा सिर जमीन पे पिया, तो तू फिर भी लड़ना पिया। जब उसने ये बात सुनी तो साथ ही एकदम से धड़म से वो जमीन पर गिर गया। सेम ऐसे ही शैतान के साथ है। जब कभी वो आपके साथ लड़ना शुरू करे, आपके हालात में वो खराबी लाना शुरू करे, आपके घरों के अंदर वो मसाइल पैदा शुरू करे, तो उसे कहा कीजिए कि देख सलीब पर मेरे यीशु ने तेरे सर को कुचल दिया हुआ है, तू हारा हुआ है, तू शिकस्त पा चुका है, अब तेरी कोई वैल्यू नहीं है। वो वहीं पर गिरकर मर जाएगा। उसकी कहा जा सकता है कि उसकी जान निकल जाएगी, मां ही मर जाएगी। यानी अगर आपने इब्लीस को शिकस्त देनी है तो उसको सलीब की फतह याद दिला दिया करें। सलीब की फतह में इब्लीस की हार है, और ये मेरी और आपकी फतह का निशान है। ये मेरी और आपकी उस गरूर का निशान है जो हम कह सकते हैं पौलुस रसूल की तरह कि नामुमकिन है मैं किसी और बात पर फख्र करूं सिवाय तेरी सलीब की। और जब कभी आपको फख्र करना पड़े, गरूर आपकी जिंदगी में आए, तो सिर्फ सलीब के लिए लाया करें, सिर्फ सलीब को अपने अंदर लेकर इस पर गरूर किया करें, इस पर फख्र किया करें, इसको ऊंचा किया करें, इसको सर बुलंद किया करें, इसको हमेशा अपनी जात के अंदर, अपने कामों के अंदर हमेशा ऊंचा रुतबा दिया करें। नंबर 10 थे, राह चलते हुए लोगों ने मसीह में कुछ ना देखा। लोगों ने ला ताल्लुकी में मसीह में कुछ ना देखा। कुछ लोग ला ताल्लुक होते हैं यीशु मसीह से, उनका कोई ताल्लुक नहीं होता, वो अपना कोई भी रिश्ता यीशु मसीह के साथ जोड़े नहीं होते, और ला ताल्लुकी में वो बस चलते चले जाते हैं, अपनी दौड़ में दौड़ रहे होते हैं, अपनी दौड़ में वो चलते चले जा रहे होते हैं। और मसीह कलवरी की पहाड़ी पर जब मसलूब हुआ ना, राह चलते हुए लोग बासानी उसे देख सकते थे और देख भी रहे थे, लेकिन ला ताल्लुकी में ताल्लुक ना बनाते हुए वो बस चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। इन लोगों ने सर हिला हिला कर कहा था, इसने औरों को बचाया, अपने तई बचाए तो हम माने और इसको इस पर फिर ईमान लाए। इनके लिए यीशु मसीह सिर्फ एक इंसान था, एक आम शख्स, और यीशु मसीह एक आम शख्स होते हुए बस एक बात कह रहे हैं। जैसे हम अगर रोड पर किसी का एक्सीडेंट हुआ तो हम क्या कहेंगे, हम उसे जानते नहीं है, हाय हाय कि ना पड़ा एक्सीडेंट हो गया था, एनु कि नहीं चोट लग गई ने, या कोई मार आपस में लड़ाई झगड़ा कर रहा हो, एक को बहुत बुरी तरह पीट दे, हम बस ऐसे ही बोल। सेम ऐसे ही तब लोग थे, वो चलते जा रहे हैं, राह चलते हुए देख रहे, हाय हाय कितना जुल्म होया है, कि नैनो मारा गया, कि नैनो तकलीफ दी थी, मतलब ये कहकर हम आगे बढ़ जाते हैं। हम
ہم یہ بولتے ہوئے بس آگے بڑھنا شروع کر دیتے ہیں. اور تب بھی لوگ ایسے ہی تھے کہ وہ ان کے لیے کوئی بھی معنی یسوع مسیح نہیں رکھتا تھا. آج بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں, ان کے لیے گڈ فرائیڈے کی باتیں, ان کے لیے کرسمس کی باتیں, ان کے لیے پام سنڈے, ان کے لیے فرائیڈے سنڈے کی سروسز کوئی معنی نہیں رکھتی. وہ بس آتے ہیں, جیسے آتے ہیں ویسے ہی چلے جاتے ہیں, اور بعد میں صرف اپنی دنیا میں وہ مسرور اور شادمان رہتے ہیں, اپنے کاموں کے اندر وہ بزی رہتے ہیں, اپنی دنیا میں بزی رہتے ہیں, صلیب کے ساتھ, یسوع مسیح کے ساتھ, خدا کے ساتھ لا تعلقی اختیار کیے ہوئے ہوتے ہیں. اور بالکل ان رومی سپاہیوں کی طرح جو اپنی ڈیوٹی دے رہے تھے, وہ بھی صرف اپنی ڈیوٹی دے رہے تھے, ان کا بھی کوئی سروکار یسوع مسیح سے نہیں تھا. وہ ظلم ڈھا رہے تھے, کیونکہ ہمارے اور آپ کے نزدیک یسوع کا لہو پاک ہے, اور وہ جس جگہ پر لگ جاتا ہے نا وہ پاک ہو جاتی ہے. آج میرے اور آپ کے پاس اگر ہم کہیں تو زندہ اس لہو کو ہمارے ہاتھوں میں نہیں ہے. ہم کیسے اس کو لہو کو اپلائی کرتے ہیں؟ ایمان کی حالت میں, اور ایمان کی حالت میں اپلائی کر کے اس کو کہہ کر کے خداوند یسوع ہم تیرا خون اپنے اوپر مانگتے ہیں, ہم اس چرچ پر مانگتے ہیں, لوگوں پر مانگتے ہیں, اور کیا ایمان رکھتے ہیں کہ یہ چیزیں جگہ پاک ہوگی, ہم پاک ہوگے. اور ہمارا ایمان جب یہ ہے تو رومی سپاہیوں کا کیا تھا؟ وہ لا تعلق تھے. جب کیل ٹھونکے جا رہے ہوں گے تو کیل ٹھونکتے ہوئے کیا لہو نہیں بہا؟ جو لہو بہا کا سپاہیوں کے ہاتھوں پر نہیں لگا. لیکن وہ کیوں پاک نہ ہوئے؟ کیونکہ انہوں نے اندر سے اسے قبول ہی نہیں کیا, انہوں نے اس کو قبول ہی نہیں کیا تھا. جب کیل ٹھونکے جا رہے ہوں گے تو فوارے خون کے چھوٹے ہوں گے تو کیا ان کے بدنوں پر نہیں خون گرا ہوگا؟ لیکن وہ کیوں تبدیل نہ ہوئے؟ کیونکہ انہوں نے قبول ہی نہیں کیا. انہوں نے یسوع مسیح کو دیکھا ہی ایک مجرم کے طور پر تھا, انہوں نے ایک عام شخص کے طور پر اس کو لیا تھا. آج بھی بہت سارے لوگ ایسے ہی ہیں, وہ یسوع کو ایک عام شخص ہی بعض اوقات لے لیتے ہیں, ایک مجرم کے طور پر لے لیتے ہیں, یا اس کے لہو کی وہ قیمت نہیں سمجھتے, اس کے صلیب کے کفارے کو اس طور سے اپنی زندگیوں میں لیتے ہی نہیں جس کی وجہ سے وہ ناپاک ہوتے ہیں, اور نہ ہی ان کی زندگیوں کے اندر کوئی کام ہوتا ہے. کیونکہ جیسے ہم یسوع مسیح کو لینا شروع کریں گے, ہم جس طور سے اسے دیکھنا شروع کریں گے, ہم جس طور سے یسوع مسیح کو قبول کرنا شروع کریں گے, وہ ہمارے لیے ویسے ہی کام کرنا شروع کرے گا. میں نے ایک بات آپ سے لاسٹ سرمن میں کہی تھی کہ خوف تب تک ختم نہیں ہو سکتا جب تک ہم اس خوف کو خود ختم نہ کریں. یسوع مسیح کی موجودگی بھی خوف ختم نہ کر پائی. بعض اوقات یسوع مسیح کی موجودگی بھی معجزے نہیں کر پاتی, کیونکہ وہ اپنے شہر میں گیا, اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا, اور وہ معجزے نہ کر سکا. کیوں؟ کیونکہ قبولیت, اور جیسا ہم یسوع مسیح کو دیکھ کر اپنی زندگی میں ریسیو کر سکتے ہیں, اگر نہیں کرتے تو اس کا مطلب خداوند کام نہیں کرے گا ہماری زندگی میں. خداوند اس طور سے جس طور سے اگر ہم چاہیں بھی تو پھر کام نہیں کر پائے گا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ یسوع مسیح کو ہم اپنی زندگی میں وہ جیسا ہے اس کو ویسا لینا شروع کریں. ایک 12 برس کی عورت, بھیڑ کہا جاتا ہے کہ یسوع مسیح پر گری پڑتی تھی, اتنی بھیڑ تھی کہ ادھر سے گر, ادھر سے گر, یہاں بھی پڑ, وہاں بھی اس کے اوپر گر رہی ہے, لیکن وہ صرف گر پڑ رہی ہے, وہ صرف ادھر ادھر سے یسوع مسیح کو پکڑ رہی ہے کہ شاید وہ منہ سے بولے اور ہم شفا پا جائے. ایک ہی عورت 12 برس کی کیا کہتی ہے؟ ایمان کے ساتھ ایک الفاظ وہ گھر ہی سے بول کر رہی کہ اگر میں اس کی پوشاک کا کنارہ چھو لوں گی تو میں شفا پا جاؤں گی. اور جب چھوتی ہے تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ مجھے کس نے چھوا؟ تو شاگردوں کے آگے سے الفاظ یسوع مسیح بھیڑ تجھ پر گری پڑتی ہے, تو پوچھ رہا ہے مجھے کس نے چھوا؟ لیکن اس کیا کہتا ہے؟ میرے اندر سے قوت نکلی. آج ڈیپینڈ ہم پر کرتا ہے کہ ہم یسوع مسیح کے اندر سے قوت کیسے نکلوائیں. یہ چیز ہمیں خدا کے خادم بڑی اچھی طرح سمجھاتے ہیں کہ برکت کچھ لوگوں نو لینی آندی ہے, برکت خادموں کے اندر سے آج بھی لینی آتے, نکلوانی آتی ہے. اور وہ طریقے تب بھی تھے, وہ طریقے آج بھی ہیں کہ ہم خداوند کی حضوری میں خدا سے کتنی محبت کرتے ہیں, خدا سے کتنا پیار کرتے ہیں, اور ہم اس سے پھر کیسے اس طور سے محبت کے ساتھ ہم اپنے دنیاوی برکات کو کیسے ریسیو کر سکتے ہیں. رات کو ایک لیڈی میرے ساتھ بات کر رہی تھی, تو وہ پتہ کیا کہتی ہے؟ باجی مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ میں جب میرا شوہر مجھ سے ناراض ہو جاتا ہے
جب وہ مجھ سے بات نہیں کرتا، مجھے دھتکار دیتا ہے، میں نہ روزے رکھتی ہوں، نہ میں دعا کرتی ہوں، نہ میں بائبل اسٹڈی کرتی ہوں، نہ میں چرچ جاتی ہوں، میرا کسی کام میں دل نہیں لگتا. تو میں نے اسے ایک بات کہی، میں نے کہا تمہارا شوہر تب تم سے پیار کرے گا جب تم اپنے خدا سے پیار کرو گی، اور پھر تمہارا خدا جب تم سے پیار کر رہا ہوگا، تمہارا شوہر، تمہارے بچے، تمہارے ریلیٹیو، ہر کوئی تم سے پیار کرے گا. لیکن کیسے؟ جب ہم خداوند کو محبت کے طور پر اپنی زندگی میں رسی. ہم محبت انسانوں میں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، ہم محبت انسانوں میں سے لینا چاہ رہے ہوتے ہیں، جبکہ حقیقی محبت اگر ہم پا سکتے ہیں تو وہ اپنے خدا سے، اور جب خدا ہم نے حقیقی محبت سے معمور کر دے گا تب سارے رشتوں میں حقیقی محبت آنا شروع ہوگی. آج بھی بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے خداوند کو محبت کرنے والا خداوند بھی لیں، پیار کرنے والا خداوند بھی لیں. لاچار اور مفلوج شخص یسوع مسیح کے پاس آتا ہے، یسوع مسیح سے کہتے ہیں کہ تیرے گناہ معاف ہوئے. فقی فریسی کہتے ہیں کفر بکتا ہے. وہ شخص ایمان سے قبول کر لیتا ہے، گناہوں سے بھی چھٹکارا، مفلوجیت سے بھی چھٹکارا. ایک ہی جملہ کہ تیرے گناہ معاف ہوئے، ایک شخص کسی اور طور سے لے رہا ہے، دوسرے کسی اور طور سے لے رہے ہیں. ایک کہہ رہا ہے کفر بکتا ہے، دوسرا اس کو قبول کر کے نجات پا جاتا ہے. ڈیپینڈ ہم پر کرتے ہیں ہم صلیب کو کس طور سے لے رہے ہیں، ہم صلیب کو کس طور سے دیکھ رہے ہیں، ہم اس کے صلیبی کفارے کو کس طور سے اپنی زندگیوں کے اندر ریسیو کر رہے ہیں، کس طور سے، کس اینگل سے جو ہے ہم یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں. دنیا یسوع مسیح کو گنہگار دیکھتی ہے، دنیا یسوع مسیح کو دیکھتی ہے کہ یہ کافر ہے، یہ مجرم ہے، یہ بے وقوف ہے. لیکن یسوع مسیح دنیا کو کیسے دیکھتا ہے؟ وہ عین زنا میں پکڑی ہوئی عورت کو بھی بیٹی کہتا ہے، وہ زکئی کو بھی ابراہام کا بیٹا کہتا ہے، وہ کپڑی عورت کے لیے بھی ابراہام کی بیٹی فرماتا ہے. اس کے دیکھنے کا اینگل اور انسان کے دیکھنے کا اینگل کتنا الگ ہے. لیکن آج اس کے اینگل کو دیکھ کر ہمیں اپنا اینگل اس کے مطابق بنانا پڑے گا. ہمیں اس کے مطابق جیسے وہ دیکھتا ہے ہمیں ویسے دیکھنا پڑے گا، جیسے وہ ہمیں جانتا ہے ہمیں ویسے جاننا پڑے گا. گناہگاروں کے لیے یسوع مسیح کے اندر انتہائی محبت، کیونکہ وہ کسی بھی جان کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ ہر ایک کی توبہ تک نوبت چاہتا ہے. اور جب وہ ایسا چاہتا ہے تو آج ہمارے اندر ویسا صلیبی دیکھنے کا پھر ویو ہونا چاہیے، ہمارے اندر ویسا اینگل ہونا چاہیے. ایک شخص ایک روڈ پر جا رہا تھا تو کسی خاندان نے اپنے گھر کا سارا کباڑ نکالا. جیسے موسٹلی لیڈیز اپنے گھروں کی صفائی کریں نا تو جب جنرل صفائی ہوتی ہے نا تو بہت ساری چیزیں پھینکتے جاتے ہیں. اسی طرح اس خاندان نے بھی کیا کیا کہ بہت سارا سامان پھینکا ہوا تھا. لیکن وہیں پر ایک شخص روڈ پر جا رہا تھا اور روڈ پر جاتے ہوئے جب وہ کوڑے دان کو اس نے دیکھا تو کوڑے دان کے اندر ایک سینری پر اس شخص کی نظر ٹک گئی. سینری پر ٹکی، اس نے پکڑا، اس کو ہلکا سا صاف کیا، اسے وہ سینری پسند آئی، اس نے اٹھایا اور گھر لے گیا. وہ بیسیکلی ایک پینٹر تھا. اور اس شخص نے جب اس سینری کو اٹھا کر وہ اپنے گھر چلا گیا اور گھر جا کر اس نے اس سینری کو لیا، اس میں کچھ رنگ اور بھرے، کچھ جگہوں سے پینٹنگ کر کے اس کی مینٹیننس مزید کی، اس کو اور خوبصورت بنا دیا، کلر کر دیے. جہاں سے تھوڑا بہت کمی بیشی اس کو نظر آئی اس نے وہ کمپلیٹ کی اور رکھ دی. اس کے شہر میں ایکزیبیشن تھی، پینٹنگ ایکزیبیشن، یعنی پینٹنگ کی نمائش تھی. اور نمائش کے اندر وہ بھی اپنی سینری لے کر چلا گیا. نمائش میں جب اس نے اپنی پینٹنگ رکھ دی اس ایکزیبیشن کے اندر تو دیکھا گیا کہ اس کی پینٹنگ کی قیمت سب سے زیادہ تھی. اتنی ہائی پرائسز کی وہ پینٹنگ تھی اور اس کو سعودی عرب کے شہزادے نے خریدا اور خرید کر اپنے محل میں لگا دیا. پینٹر جانتا تھا کہ اس سینری کی ویلیو کیا ہے. آج کیا ہم اور آپ جانتے ہیں ہمارے یسوع مسیح کی ویلیو کیا ہے؟ ہمارا یسوع مسیح کس قدر زوراور ہے، ہمارا یسوع مسیح کس قدر، اور یہ تو وہی جانے گا جو یسوع کی صلیب سے واقف ہوگا، جو یسوع مسیح کے کفارے سے واقف ہوگا، جو یسوع مسیح کی اس قدرت سے واقف ہوگا، جو اس کے زخموں سے واقف ہوگا. اور ہم ایک گیت گاتے ہیں، تیری قدر او جانے جیڑا زخم پہچانے. جو زخموں کو پہچانتا نا، جو اس لہو کی دھارا سے واقف ہے، اسی لہو کی دھارا کا واقفیت کے وسیلہ سے ہم اس کی قدر جان سکتے ہیں. یہاں اب جتنے بیٹھے ہوئے ہیں نا، ایک چیز جو میں نے ہمیشہ اس کلیسیا کے اندر دیکھے وہ پتہ کیا ہے؟ آپ خدا کے خادم سے بہت پیار کرتے ہیں. کیوں؟ آپ ان سے واقف ہیں.
آپ ان سے واقفیت رکھتے ہیں, آپ ان کو جانتے ہیں, آپ کے ان سے اس لیے اتنی الفت ہے, اس لیے ان سے اتنی محبت ہے, اس لیے اتنا پیار ہے. اور جو یسوع مسیح سے واقف ہیں, جو یسوع مسیح کی ذات کا مکاشفہ پا لیتے ہیں, اس کا بھید سیکھ لیتے ہیں, اس کی صلیب سے واقف ہو جاتے ہیں, اس کے زخموں سے واقف ہو جاتے ہیں, وہ اس سے بے انتہا محبت کرنا شروع کرتے ہیں, وہ اس سے بے انتہا پیار کرنا شروع کرتے ہیں, اس کے پیار میں ڈوب جاتے ہیں, اس کے پیار کی انتہا کی گہرائیوں کے اندر خود کو لے کر جانا شروع کر دیتے ہیں. اور یہ وہی کرے گا جو صلیب سے واقف ہوگا, جو اس قدرت سے واقف ہوگا. یہودیوں کے لیے صلیب ٹھوکر, یونانیوں کے لیے بے وقوفی. صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے لیے تو کیا ہے, نزدیک تو بے وقوفی ہے, لیکن ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی ہاللویا ہاللویا. آج دنیا کے لوگوں کے لیے صلیب ٹھوکر ہے, اور صلیب کو لوگ پتہ کیا کرتے ہیں, سڑکوں پر بنواتے ہیں اس کی بے عزتی کرنے کے لیے, اور جس قدر تذلیل کر سکتے ہیں نا اس کو کرتے ہیں. ایون دو کہ لاسٹ ایئر صلیب کموڈ پر بنائی گئی, فلیش جو ہوتے ہیں ان تک پر بنا دی گئی. اس قدر توہین لوگ کرتے ہیں, جوتوں پر بناتے ہیں, کپڑوں پر بناتے ہیں, ہر اس چیز کو جو کہ یوز کر کے پھینکی جا سکے, ہر اس جگہ پر صلیب کو بنانے کی کوشش کر کے اس کو تذلیل کرتے ہیں, اس کی بے عزتی کرتے ہیں. لیکن یسوع مسیح کی صلیب کی قدر وہی جان سکتا ہے جو اس کی صلیب کے بھید کو سیکھ جاتا ہے, جو اس کے مکاشفے کو سیکھ جاتا ہے. اس لیے کہیے کہ خداوند وہ لوگ آج کے بعد تیری صلیب کا بھید سیکھنا شروع کرے, آج کے بعد تیری صلیب سے واقفیت حاصل کرے, تاکہ آج کے بعد تیری صلیب فخر کا سبب بنی رہے, اور وہ کبھی بھی کسی کے لیے تذلیل نہ کرنے پائے, کوئی بھی اس کی تذلیل نہ کر سکے. وہ میرے اور آپ کے فخر کا سبب, وہ میری اور آپ کی شان ہے. یہ صلیب میری اور آپ کی بان ہے. یہ صلیب ہمیشہ ایسے ہی سر بلند رہے, یہ صلیب ہمیشہ ایسے ہی ہماری پہچان بنی رہے, ہماری زندگی بنی رہے, ہمارا گھمنڈ رہے, ہمارا فخر رہے, ہمارا غرور رہے. ہاللویا. اس صلیب کو ہمیشہ ہماری زندگیوں میں اتم رتبہ ملے. اگر دیکھنا ہے صلیب کو تو پرانے عہد نامہ میں دیکھیے, گھروں کے چوکھٹوں پر صلیب کا نشان لگا دیا. تو اس فرشتے سے پوچھئے, اس موت کے فرشتے سے جو چاہ کر اس گھروں کے اندر انٹرنس نہ لے سکا, موت بھی گھروں کو چھوڑ جاتی ہے جہاں پر صلیب لگ جاتی ہے. ہاللویا. صلیب کی ویلیو پوچھنی ہے تو راہ فاحشہ سے پوچھئے. سارا ملک تباہ و برباد. ایک لال ڈوری کہا گیا لٹکا دینا کھڑکی سے باہر, اور اسی لال ڈوری کو صلیب کی نمائندگی تھی, اور اسی صلیب کے وسیلہ سے خود بھی بچی, سارا خاندان بچ گیا. صلیب کی قدر کا پوچھنا ہے تو آدم سے پوچھئے. صلیب پرانے وقتوں میں بھی اعلیٰ, آج بھی اعلیٰ, اور ہمیشہ ہی اعلیٰ رہے گی. ہاللویا. صلیب کو نہ کوئی مٹا سکا, نہ کوئی مٹا سکے گا, اور نہ ہی یہ کبھی مٹے گی. ہاللویا. صلیب ہمیشہ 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 کے لیے سر بلند. صلیب کی قدر پوچھنی ہے تو قسطنطین بادشاہ سے پوچھئے. قسطنطین بادشاہ جو کہ ایک ملک کا بادشاہ, دوسرے ملک نے اس پر چڑھائی کر دی, حملہ کر دیا. قسطنطین ایک غیر ایماندار مسیحی نہیں تھا, بلکہ کیا تھا, غیر ایماندار شخص, بتوں کی پوجا کرنے والا. رات کو خواب میں اس کو ملا یہ مکاشفہ کہ اپنے جھنڈوں پر ریڈ کراس بنا دے. اسی مکاشفے کو اس نے لیا, اس نے اپنے سفید جھنڈوں پر کراس کا نشان بنا دیا. اسے یہ بھید ملا تھا کہ اس نشان کے وسیلہ سے تو فتح پائے گا. اور جب وہ جنگ کے لیے نکلا, وہ جھنڈے لے کر اسی ریڈ کراس کے وسیلہ سے اس نے دشمن کی فوج پر فتح پالی, خود بھی چینج ہوا, ملک میں بھی مسیحیت کو لایا. پوچھنا ہے تو اس قسطنطین بادشاہ سے صلیب کا بھید سیکھیے, مکاشفہ سیکھیے کہ صلیب کتنی اہمیت رکھتی ہے, کہ آپ کو ہر جنگ میں, آپ کی زندگی کا میدان جنگ ہو, آپ کے حالات کا میدان جنگ ہو, آپ کے کاروبار کا میدان جنگ ہو, آپ کو کہیں پر بھی ابلیس نے جنگ کے اندر, جنگ کی حالت میں لایا, صلیب آپ کو فتح بخشے گی. صلیب آپ کے لیے فتح کا نشان بن جائے گی.
पतरस से पूछिए सलीब, जो पता क्या कहता है, मुझे उल्टी सलीब पर लटका दो, क्योंकि सीधी सलीब पर तो मेरा मसीहा लटका था, सीधी सलीब पर तो मेरा आका, मेरा उस्ताद वो मसलूब हुआ था, और मेरी क्या जुर्रत कि मैं सीधी सलीब पर लटक सकूं। उल्टा खुद को लटकवाने के लिए कहता है। और एक बड़ा खूबसूरत गीत, क्रूस है तेरा निशान निशान, आगे बढ़ ए जवान जवान। जिन लोगों का क्रूस निशान है, सलीब निशान है, वो कभी भी पीछे नहीं हटेंगे, बल्कि आगे ही आगे बढ़ते चले जाएंगे। और अगर हम देखें तो सलीब हर जगह हमें नजर आएगी। ईमान की हालत में देखना शुरू कीजिए, खेतों में जब हल चलाया जाता है तो सलीब का निशान बनता है। मैं और आप सलीब हैं। हाथ खोल दीजिए, मैं और आप सलीब हैं। हम सलीब की नुमाइंदगी कर रहे हैं। हमारे अंदर सेल्स का एक झुरमट मौजूद है। अगर आपको याद हो तो मैंने एक सरमन दिया था, मैं अजीबो गरीब तौर से बना हूं। हमारे अंदर सेल्स इस तौर से और ऐसे सलीब की शक्ल में सेल्स का एक झुरमट हमारे अंदर मौजूद है, जो हमारे बाहर भी सलीब की नुमाइंदगी कर रहा है, हमारे अंदर भी उसने सलीब को गाड़ दिया। जो शख्स तजलील कर रहा है उस तक पैगाम पहुंचाइए, तेरे अंदर तो मेरे खुदावंद ने पहले ही से सलीब को गाड़ दिया, तू क्या तजलील कर सकता है। हमारे चेहरों पर सलीब है, हमारे चेहरे सलीब की नुमाइंदगी कर रहे हैं, इसलिए सलीब को कोई भी मिटा नहीं सकता, और सलीब को हमेशा ऐसे ही सरबुलंद मेरा यहोवा रखेगा। हालेलुया हालेलुया। खुदावंद मुझे और आपको इस कलाम के वसीला से कसरत की बरकत दे।